अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। क्या हाल चाल है? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बाजी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दुआएं, बहुत शुक्रिया। चले जी, आज का अपना लेसन जो है वो स्टार्ट कर लेते हैं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बुल आलमीन। जी, आज इंशाअल्लाह ताला हम हुस्न अखलाक का लेक्चर नंबर 12 जो है वो लेंगे और अल्लाह सुब्हाना व तआला के इज़न और अल्लाह सुब्हाना व तआला के फजलो करम से एक और नहायत खूबसूरत लेक्चर होगा जो कि आज हम इंशाअल्लाह ताला पढ़ने के लिए जाएंगे। जी, सबसे पहले जो है हम दरूद पाक पढ़ लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। चले आए मिलकर जो है वो हुस्न अखलाक की दुआ भी कर लेते हैं। वहदीनी ली अहसनिल अखलाक ला यहदी ली अहसनिहा इल्ला वस्रिफ अन्नी सय्यिअहा ला यस्रिफ अन्नी सय्यिअहा इल्ला अंत। वस्रिफ अन्नी सय्यिअहा ला यस्रिफ अन्नी सय्यिअहा इल्ला अंत। ऐ मेरे प्यारे अल्लाह, मेरे सबसे अच्छे अखलाक की तरफ रहनुमाई फरमा दें और आपके सिवा अखलाक की राह कोई दिखा नहीं सकता और बुरे अखलाक को मुझसे दूर कर दें और उन्हें आपके सिवा मुझसे कोई दूर कर नहीं सकता। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहुम्मा कमा अंत हस्सनत खल्की फहस्सिन खुलुकी। अल्लाह करे कि जितने प्यारी अल्लाह सुब्हाना व तआला ने हम सब की शक्लें बनाई हैं उतने ही प्यारे हम सब के अखलाक भी हो जाए, आमीन या रब्बुल आलमीन। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है अलकिज़, झूठ यानी लाई। तो आज का हमारा टॉपिक बहुत ही जो है वो एक ऐसा टॉपिक है कि जिसके ऊपर हमारा ईमान भी बेस्ड करता है। तो आइए हम देखते हैं कि झूठ क्या है। तो इंशाअल्लाह ताला जब हम झूठ को पढ़ेंगे तो इस टॉपिक को पढ़ने से पहले अगर हम सच्चाई के बारे में पढ़ ले तो झूठ के बारे में हमें खुद ब खुद ही पता चल जाएगा। और फिर ये मौजू इतना अहम है कि अगर आपको, मुझे, हम सबको इसकी समझ आ जाए तो हमें पूरे दीन की समझ आ जाएगी। अगर ये सिफत हमारे अंदर पैदा हो जाए और हम झूठ से बचने लग जाएं तो तमाम अमाले सालेहा की जो कुंजी है वो हमारे हाथ में आ जाएगी, क्योंकि सच्चाई ऐसी चीज है जो बाकी नेकियों का रास्ता हमवार कर देती है और झूठ ऐसी चीज है जो कि तमाम नेकियों के दरवाजे बंद कर देती है। और ना सिर्फ ये कि ये तमाम नेकियों के रास्ते बंद करता है जो झूठ होता है, बल्कि जो सबसे बड़ा हमारे लिए दुनियावी और उखरवी नुकसान होता है, तो दुनियावी नुकसान में क्या होता है कि अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से जो दिया हुआ रिस्क होता है वो हमारे झूठ बोलने की वजह से आहिस्ता आहिस्ता कम होने लग जाता है, यानी उसमें से बरकत उठ जाती है। और फिर इसी तरह जो मादी रिस्क है उससे भी बरकतें उठना शुरू हो जाती हैं। और आजकल आप देख लीजिए कि घर घर का एक ही मामला है, हर घर में हमारे एक ही रोना है कि चीजों के अंदर बरकत नहीं है। और जो बड़े बूढ़े हैं वो हर वक्त एक ही बात करते हैं कि भाई एक वक्त था कि हम घर में 1 किलो गोश्त लाते थे और हम घर के जो थे 8-9 लोग होते थे या 10 लोग होते थे और हम आराम से
जी भर कर, पेट भर कर जो था वो हम खाना खाते थे, और वो गोश्त हम सबको पूरा हो जाता था, या किलो सब्जी होती थी और वो पूरी हो जाती थी। और अब इस दौर में वो कहते हैं कि चीज तो उतनी ही आती है, लेकिन उस चीज में बरकत नहीं होती, और उस वक्त लोग ज्यादा थे और चीज कम होती थी, और चीज ना सिर्फ ये कि पूरी हो जाती थी, बल्कि उसमें से कुछ ना कुछ लेकर हमसायों को दे दिया जाता था। बाहर कोई मांगने के लिए आया तो उसको दे दिया जाता था। तो इतनी बरकत होती थी हर एक चीज के अंदर, कि हर चीज जो थी वो अपने घर के लिए भी पूरी होती थी और बाहर के लिए भी पूरी होती थी। और अब वो वक्त आ गया है कि अगर हमारे हाथ में लाखों रुपया भी हो, तो उसके अंदर भी जो है वो बरकतें नहीं है। तो यहाँ पर आप देख लें, आपको जो मैंने अभी बताया कि झूठ क्या करता है, अल्लाह सुब्हाना व तआला की तरफ से दिया हुआ रिस्क भी, उससे भी बरकतें उठा देता है। और साथ में जो मादी रिस्क है, और मादी रिस्क में हर एक चीज आ जाती है। मादी रिस्क में हमारा वक्त भी आ जाता है, मादी रिस्क में हमारे पैसे देख लें, जो कुछ आप इसके अंदर ऐड करना चाहें जिसके अंदर से बरकतें उठती चली गई हैं, तो वो सारी चीजें, जो मादी चीजें जो हमारे पास हैं, उनके अंदर भी जो अब बरकतें नहीं रही, तो उसकी सबसे बड़ी वजह क्या है? उसकी सबसे बड़ी वजह, हम जरूरत से ज्यादा झूठे होते चले जा रहे हैं। आप देखिए कि हमें झूठ की बुराई के बारे में भी पता है। हमें ये भी पता है कि जब हम झूठ बोलते हैं तो जो फरिश्ता है वो उसकी बदबू से कई मील दूर जाकर खड़ा हो जाता है, और वो हमारे पास नहीं आता, और इसकी एक प्रॉपर एक बदबू होती है, जो कि हमें हदीस से पता चल गया। फिर हमें ये भी पता है, और आज हम जो है वो अहादीस के जरिए से भी देखेंगे, कि जो झूठ है वो अल्लाह सुब्हाना व तआला को भी बिल्कुल पसंद नहीं, ना झूठ ना झूठा शख्स। फिर एक और चीज जो है वो है कि मुनाफिकीन की जो सबसे बड़ी सिफत है वो झूठ बोलते हैं। इन सब बातों को जानने के बावजूद भी आजकल आप में हम सब देख लें कि हमारे अंदर ये बीमारी किस कदर जोर पकड़ती चली जा रही है। हम जितनी मर्जी कोशिश कर लें, हम जितनी मर्जी एड़ी चोटी का जोर लगा लें, आप में हम सब दिन में कम से कम 8 से 10 मर्तबा झूठ बोल ही लेते हैं। और ये तो मैं अभी बड़ा कम कह रही हूँ। हम सब देखते हैं कि हमारे माल में, हमारे घरों में, हमारे औकात में, हमारे पास जितनी भी चीजें हैं, खाना है, पीना है, हमारी सुबह हैं, हमारी शामें हैं, जो कुछ भी हमारे पास मौजूद है, उनके अंदर बरकतें जो हैं वो खत्म हो गई हैं। और इन बरकतों के खत्म होने की सबसे बड़ी वजह क्या करार पाई है? इसकी सबसे बड़ी वजह, हम बजाते खुद ना सिर्फ अपनी जात के लिए, बल्कि अपने घर में हम सब घर वाले, और बल्कि एक नेशन के तौर पर, एक कौमियत के तौर पर, हम सब जो हैं नहायत झूठे होते चले जा रहे हैं। और जिसका नुकसान जो है वो हम सब बेबरकती की सूरत में अपने इर्द गिर्द, अपने घर में, अपने बच्चों में, हर एक चीज में हम देखते चले जा रहे हैं। मैं एक मुसलमान की स्टोरी पढ़ रही थी, और वो बता रहा था कि मैं काफी अरसा जो है, वो कहता है कि मैं मुल्क से बाहर रहा, ऑस्ट्रेलिया की वो बात कर रहा था। और उसका ये कहना था कि क्योंकि वो एक अकेला था, लड़का था, यूनिवर्सिटी में पढ़ता था, तो वो कहता है कि एक दफा ऐसा हुआ कि जिनके घर में वो रहता था, वो लोग अपने, एक बच्चा था उस घर में, तो वो लोग, उन्होंने क्या किया कि वो कहीं जाने लगे, तो उन्होंने इससे पूछा कि अगर तुम्हें बुरा ना लगे तो हम बच्चे को नहीं लेकर जा सकते, तो तुम ऐसा करो कि आज थोड़ी देर के लिए हमारा बच्चा संभाल लो, तो हमारा जरूरी काम है, हम अभी थोड़ी देर में वापस आ जाएंगे। तो क्योंकि ये लड़का था और खुश भी था बच्चे के साथ, तो इसने कहा नहीं नहीं, आप फिक्र नहीं करें, मेरे पास छोड़ दें। अब ऐसा हुआ कि जब वो लोग चले गए, तो उसके कुछ देर के बाद बच्चे को कहीं प्यास लगी, और ये जो था ये अपने रूम में चला गया। बच्चे ने पानी पिया और वहां उससे जो था वो गिलास टूट गया। अब जैसे ही बच्चे से गिलास टूटा, तो ये लड़का, जैसे आप देखें हमारे घरों में आम तौर पर ये बिल्कुल एक नॉर्मल सी बात है, तो ऐसा हुआ कि इसने बच्चे से कहा कि बस तुम ऐसा करो, डरना नहीं, घबराना नहीं, क्योंकि बच्चा बड़ा सख्त जो था वो घबरा रहा था। तो इसने बच्चे से कहा तुम डरो मत, और तुम ऐसा करो, तुम यहाँ से जाओ
اور मैं ये सारा कांच जो है समेट के बाहर फेंक देता हूँ। अगर हमसे पूछा भी तो हम कहेंगे हमें क्या पता, हम बताएंगे ही नहीं कि हमसे जो है वो गिलास टूट गया। अब ऐसा हुआ कि जब बच्चे के वालिदैन वापस आए तो उस बच्चे को तो झूठ सिखाया ही नहीं गया था। हम तो बड़े मुसलमान बनते हैं ना कि भाई हमसे बड़ा और हमसे ऊंचा तो कोई और है ही नहीं। लेकिन एज अ नेशन स्पेशली जापान वालों ने अपने अंदर से मुकम्मल तौर जो है वो झूठ खत्म कर दिया। और इसी तरह बहुत सारे फॉरेनर्स जो हैं सब काम करेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे। फिर आप उनकी तिजारत को देख लें, उसमें झूठ नहीं है, उसमें धोखा नहीं है, जितना धोखा हम सब लोग जो हैं वो देने के लिए तैयार रहते हैं। अब ऐसा हुआ कि उस बच्चे को तो झूठ नहीं सिखाया गया था। उसके वालिदैन वापस आए, उस बच्चे ने मनोन सारा कुछ किस्सा जो था वो बयान कर दिया कि भाई मुझसे गिलास टूटा था और इन्होंने कहा कि भाई मैं आपकी वालिदा को बता दूंगा कि हमने तोड़ा ही नहीं है। तो इतनी सी बात हुई और दूसरे दिन उन लोगों ने जो था वो इस लड़के को नोटिस दे दिया कि हमारा जो घर है वो एज सून एज पॉसिबल खाली कर दिया जाए, क्योंकि तुमने हमारे बच्चे को झूठ बोलना सिखाया है जो कि हमारी बर्दाश्त से बाहर है। अगर कोई और काम होता तो फिर भी हम तुम्हें माफ कर सकते थे। इसने बड़ी जो था वो जा जाकर उनको समझाने की कोशिश की कि वो डर गया था या कुछ इस तरह की चीज, लेकिन उन लोगों ने एक बात भी नहीं सुनी और इसको जो था वहां से निकाल दिया। और जब वो अपना ये वाकया बयान कर रहा था और वो बता रहा था तो वो साथ में ये भी कह रहा था कि देखें, हम मुसलमानों को जिस काम के लिए कहा गया था हमने उसको छोड़ दिया और हम जवाल पजीर हो गए, और जिन्होंने इन तमाम चीजों को पकड़ लिया वो कम से कम दुनिया में तो ऊंचे हैं। तो आप देखिए कि हम लोगों ने ये तमाम चीजें छोड़ी तो हमारे पास से बरकतें, हमारे पास से रहमतें जो हैं वो खत्म होना शुरू हो गई। फिर एक सबसे बड़ी जो चीज है वो है अहले ईमान और मुनाफिकीन में जो फर्क है वो सिर्फ झूठ ही का है। फिर इसी तरह एक हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब मोमिन की क्वालिटीज पूछी गई और पूछा गया कि क्या मोमिन वो धोखा दे सकता है और जो है वो गलत काम कर सकता है और बकील हो सकता है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर बात पर बोलते रहे कि हाँ हो सकता है, मोमिन के अंदर भी ये खराबियां हो सकती हैं। लेकिन जब पूछा गया कि क्या मोमिन झूठा हो सकता है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन उठकर खड़े हो गए और फरमाया कि नहीं, मोमिन सब कुछ हो सकता है लेकिन मोमिन झूठा नहीं हो सकता। तो आप देख लीजिए क्या हम सब अपने आप को मोमिन कह सकते हैं? पहले मैं अपने आप को कहती हूँ फिर किसी और को कि हम इस काबिल हैं? क्या हमारे दिन, हमारी बातें जो कि रिकॉर्ड होती चली जा रही हैं वो सब इस काबिल हैं? क्या हम उनसे सेटिस्फाइड हैं? तो इसी लेक्चर में हम साथ साथ अपने आप को भी देखते चले जाएंगे। और फिर इसी तरह जो नबूवत के बाद जो अगला दर्जा है, सबसे ऊपर का दर्जा किस चीज का है? नबूवत का है। और उसके बाद जो दूसरा दर्जा ऊंचाई में और बुलंदी में मिलेगा वो दर्जा सिद्दीकीन का होगा। और जो जिन लोगों ने तर्जुमा और तफसीर के साथ कुरान पाक पढ़ा है उन्होंने सूरतुल फातिहा में इनाम याफ्ता लोगों में चार जो था वो कैटेगरीज पढ़ ली हैं, जिसमें अंबिया हैं, फिर उनके बाद सिद्दीकीन हैं, फिर शोहदा हैं और आखिर में सालेहीन आते हैं। तो आप ये देखिए कि अंबिया के बाद जो सबसे ऊंचे और आला मकाम पर होंगे वो होंगे सिद्दीकीन। और इसी तरह अल्लाह सुब्हाना व तआला हर जुम्मे वाले दिन अपना दीदार करवाएंगे। और उस पूरी बहुत बड़ी हदीस है, कभी हुआ तो इंशाअल्लाह ताला आपको वो पढ़ाऊंगी। और उस हदीस में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि अल्लाह सुब्हाना व तआला के करीब करीब जो जहां पर अल्लाह सुब्हाना व तआला अपना दीदार करवाएंगे तो उस जगह में जो सबसे पहली जो कुर्सियां लगी होंगी या जो भी सिटिंग अरेंजमेंट्स वहां पर होंगे उसमें सबसे पहले जो है वो अंबिया होंगे। अंबिया की कुर्सियां होंगी, अंबिया के तख्त होंगे, अंबिया के लिए एक बेहतरीन इंतजाम होगा। और उसके बाद का जो इंतजाम होगा उनसे थोड़ा सा जो नीचे वाले दर्जे में होंगे वो होंगे फिर इंशाअल्लाह ताला सिद्दीकीन। और सिद्दीकीन के बाद जो उससे थोड़े से पीछे की तरफ होंगे वो होंगे शोहदा। और फिर उसके बाद जो सालिहीन होंगे उनकी कैटेगरी होगी। और उसके बाद के जो लोग होंगे
ان کے بارے میں حدیث کے اندر بتایا کہ وہ جو ہیں پھر وہ ٹیلوں کے اوپر بیٹھے ہوں گے، جو جس جگہ پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنا دیدار کروائیں گے تو اس جگہ پر اونچے اونچے ٹیلے ہوں گے، یعنی ان کے لیے پھر کرسیاں وغیرہ نہیں ہوں گی، پھر وہ ٹیلوں پر بیٹھے ہوں گے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ یا میرے پیارے اللہ، ہمارے بھی اندر سے، ہماری ذات کے اندر سے اس جھوٹ کی عادت نکال دے، تو ہم بھی انبیاء کے ساتھ انشاءاللہ تعالی انہی جگہ پر، انہی پروٹوکول والی جگہوں پر جا کر بیٹھ سکتے ہیں، اور اس میں سب سے بڑا مقام کہاں ملے گا؟ صدیقین کو ملے گا۔ شہداء سے بھی اونچا مقام جو ہے وہ صدیقین کو مل جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ بھی مختلف آیات میں ہمیں سچے لوگوں کا ساتھ دینے کا حکم دیتے ہیں۔ قرآن پاک میں ایک آیت بھی ہے اور بڑی مجھے یہ اچھی لگتی ہے آیت، اور اگر کوئی بھی شخص سچ کے بارے میں جاننا چاہتا ہے، اور ظاہر ہے آپ کو جیسے شروع میں بتا دیا کہ سچ کا پتہ چل گیا تو جھوٹ کا آپ کو خود بخود پتہ چل جائے گا۔ تو سچ کے انعام کے بارے میں اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں کہ کیا انعامات ملیں گے ایسے لوگوں کو، تو یہ ہے سورۃ المائدہ آیت نمبر 119 جو آپ کے سامنے ہے، اس کو نوٹ کر لیں۔ اور آج کا آپ کا ہوم ورک یہ بھی ہے کہ یہ تو میں آپ کے سامنے اسکرین پر لے کر آئی ہوں، آپ نے خود اپنے جو ترجمے والے قرآن پاک ہیں ان میں اس آیت کو آپ یا تو ہائی لائٹر سے ہائی لائٹ کیجئے، یا پھر آپ جو ہے وہ ضرور نشان لگا کر رکھیں کہ جب بھی آپ قرآن پاک پڑھنے لگیں تو یہ آیت آپ کو بتائے کہ سچے لوگوں کا جو سچ ہے وہ قیامت کے دن ان کو کتنا فائدہ دے گا۔ تو یہاں میں اس کا ترجمہ پڑھ لیتی ہوں۔ پہلے آیت ہے قول اللہ ھذا یوم ینفع الصادقین صدقہم لہم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ ذالک الفوز العظیم۔ تو اتنی خوبصورت آیت ہے، اور میرے خیال میں اگر ہمیں سچ بولنا ہے تو دن میں کئی مرتبہ اس آیت کو پڑھنا چاہیے اور اس کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ اتنا بڑا انعام، اور انعام اب دیکھ لیجئے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرمائے گا کس دن؟ قیامت والے دن، کہ یہ وہ دن ہے جب لوگ سچے تھے ان کا سچا ہونا ان کے کام آئے گا۔ تو قیامت کے دن بھی جو سچا ہونا ہے وہ ہمارے کام آئے گا۔ اب سچ ہمیں فائدہ کیا دے گا قیامت کے دن؟ تو ہمیں فائدہ دے گا لہم جنات تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا، تو ان کو باغ ملیں گے جن کے نیچے نہریں جاری ہوں گی اور جن میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے۔ اور نہ صرف یہ بلکہ رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اور اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوا اور خوش ہوا، اور یہ اللہ تعالیٰ سے راضی اور خوش ہیں۔ ذالک الفوز العظیم، اور یہ بڑی بھاری کامیابی ہے۔ فوز کا کلمہ جب بھی قرآن پاک میں آئے تو فوز کہتے ہیں ایسی کامیابی کو کہ آپ دوزخ سے بچ کر جو ہے وہ جنت میں چلے جائیں، وہ کامیابی جو ہے وہ فوز ہے۔ فوز چھوٹی سی کامیابی نہیں ہوتی، فوز کا مطلب بڑی کامیابی، اور پھر یہاں پر فوز العظیم بھی ہے، یعنی فوز خود بذات خود بہت بڑی کامیابی، اور اس کے ساتھ عظیم کا کلمہ بھی ہے، بہت بڑی بہت بھاری کامیابی۔ تو اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں بھی ایسے لوگوں میں شامل فرمائے۔ اور یہاں پر آپ قرآن پاک سے دیکھ لیجئے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے سچ کے فائدے اور سچ کا جو آپ کو قیامت والے دن جو ریوارڈ ملنا ہے، سچ کا جو آپ کو قیامت والے دن جو انعامات ملنے ہیں، وہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں پر اس آیت میں بتا دیے۔ قیامت کے دن جو اصل کامیاب ہونے والے لوگ ہوں گے وہ کون ہوں گے؟ وہ سچے لوگ ہوں گے۔ پھر تمام انبیاء کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سچی زبان ہی عطا کی۔ انبیاء کے بعد سچے لوگ جو تھے وہ ہی ہر دور میں دین کے خادم بنے، اور انہی کی خدمات میں جو تھی وہ برکتیں ہوئیں۔ اور آپ دیکھ لیجئے کہ آج کل ہماری خدمات میں کوئی برکتیں ہی نہیں ہیں۔ آپ دیکھ لیں، ہم جتنی مرضی کلاسز بھی لیتے ہیں، ہم صبح سے شام تک پڑھ بھی رہے ہوتے ہیں، پڑھا بھی رہے ہوتے ہیں، اور ہمارے تو ماشاءاللہ الحمدللہ اللہ کا بڑا احسان، مدرسے بھی ہیں، کلاسز بھی ہیں،
اور جب ہم پڑھتے ہیں امام بخاری رحمہ اللہ علیہ اور باقی تمام جو تھے صحابہ اکرام، تابعین، تبع تابعین، جب ہم ان کے بارے میں پڑھتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ وہ لوگ تھے کہ ان سے سیکھنے کے لیے، صرف ان کو سننے کے لیے اتنی دنیا آ جاتی تھی کہ ان کے پاس جو جگہ ہوتی تھی وہ جگہ کھچا کھچ بھر جاتی تھی، اور اس کے باوجود بھی لوگ جو ہوتے تھے وہ باہر کھڑے ہوتے تھے، اتنی دنیا ہوتی تھی، یعنی وہ سچے لوگ تھے تو اتنی ہی برکتیں ہوتی تھیں۔ اور آج آپ یقین جانیے کہ ہمارے پاس بڑے بڑے ادارے ہیں، ہمارے پاس جو ہیں ایسے ایسے بڑے بڑے ادارے کہ جس میں ایٹ اے ٹائم بیٹھنے کے لیے ہزار ہزار لوگ جو ہیں ان کی گنجائش موجود ہے، لیکن جب بات آتی ہے کہ کلاس میں کتنے لوگ ہیں تو 4 5 6 8، اور وہ بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی توفیق سے آ تو جاتے ہیں، اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے، روزانہ کسی نہ کسی کو کوئی نہ کوئی مسئلہ، اور وہ مسئلہ آ کر جو ہے وہ تان کہاں ٹوٹتی ہے، باقی سارے کام جو ہے ہماری زندگی کے ہوتے رہتے ہیں قرآن کلاسز میں یا حدیث کلاسز میں، اس میں ہم بڑے مجبور اور بڑے، ہماری جو ہوتی ہے میسنی سی شکل بن جاتی ہے کہ آئے ہائے ہمارے اوپر جو ہے وہ بہت زیادہ ظلم ہو رہا ہے۔ تو ٹھیک ہے، اس میں سب سے بڑی بات کیا ہے کہ لوگوں کے اندر بھی جو ہے برکتیں جو اٹھ گئی ہماری زندگیوں سے، اور جو ہماری زندگیوں میں جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک رونقیں رکھی ہوئی تھیں اور ایک سچ کی وجہ سے ہماری زندگیوں کو جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بہترین کیا ہوا تھا، وہ ہم نے خود جھوٹ بول بول کے اپنی زندگیوں سے بھی برکتیں اٹھا لی، اپنی کلاسز سے بھی برکتیں اٹھا لی، اپنی قرآن کلاسز سے بھی ہم نے برکتیں اٹھا لی۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں یا اللہ یہ برکات ہمیں دوبارہ سے حاصل ہو جائیں، آمین یا رب العالمین۔ پھر اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو خلیفہ اول بننے کا خطاب بھی ملا، اور آپ دیکھیے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا نام کیا تھا، ان کا نام تھا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ تو یہ صدیق کہاں سے آیا؟ یہ ان کی ایک بہت بڑی کوالٹی، اور اسی کوالٹی کی وجہ سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ نصیب ہوا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے فوراً بعد، وصال کے فوراً بعد، حضرت ابو بکر صدیق خلیفہ اول جو تھے وہ بھی بن گئے الحمدللہ۔ پھر ہم دیکھتے ہیں صدق، صداقہ، سچی دوستی اور صادق، عربی میں کہتے ہیں بہت زیادہ میٹھی کھجور۔ کتنی پیاری بات ہے نا، دل میرا خوش ہو رہا تھا اس کو پڑھ کے کہ دیکھیں جو صدق ہے یا صادق ہے تو عربی میں بہت زیادہ جو میٹھی کھجور ہوتی ہے اس کو کہا جاتا ہے۔ اور میرے ذہن میں آ رہا تھا کہ ایک بڑی زبردست کھجور ہوتی ہے، اکثر دبئی سے ہی آتی ہے، اس کو حلوہ کھجور کہتے ہیں، کھجور کی سائز سے بہت بڑی، اور بالکل ایسے لگتا ہے جیسے گلاب جامن ہے۔ کھجور تو وہ کسی طرح سے لگتی ہی نہیں ہے، کافی بڑی ہوتی ہے، اور یقین جانے کہ وہ اتنی میٹھی ہوتی ہے، اتنی میٹھی ہوتی ہے کہ میں تو جب ایک بھی کھجور جو ہے نا، اول تو وہ اٹھائی نہیں جاتی کیونکہ نرم، بہت شدید نرم ہوتی ہے، جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا نا گلاب جامن کی طرح ہوتی ہے، تو ریپر کے اندر ہوتی ہے، بڑی خوبصورت پیکنگز میں اس کو جو ہے مختلف ملکوں میں بھیجا جاتا ہے، اتنی زبردست ہے وہ۔ اور پھر جب آپ اس کو کھائیں، وہ اس کو جب آپ بائٹ بائٹ کر کے لیتے ہیں تو یقین کریں کہ آپ کا جو دل ہے وہ خوش ہو جاتا ہے۔ تو ابھی دیکھتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جو صدق ہے، جو قرآن پاک میں بھی یہ کلمہ استعمال کیا، اور پھر عربی میں جو ہے اس کو میٹھی کھجور جو ہے اس کو کیوں یہ کہا جاتا ہے، تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جو سچا انسان ہوتا ہے نا وہ بھی بہت زیادہ میٹھا ہوتا ہے، تھوڑا سا میٹھا نہیں ہوتا، بہت زیادہ میٹھا ہوتا ہے۔ اچھا، پھر جو اس کی باتیں ہوتی ہیں، اس کا معاملہ ہوتا ہے، یعنی سچا ہے نا وہ، تو اس کا معاملہ، اس سے معاملہ کرنا بڑا آسان ہوتا ہے۔ آپ دیکھیں اگر آپ کو کبھی کوئی سچا تاجر مل جائے، میں فور ایگزامپل کہہ رہی ہوں، کوئی آپ کو سچا تاجر مل جائے جو آپ کو کہتا ہے کہ بہن جی یہ جو چیز ہے یہ اتنے کی ہے اور اتنی میں نے کمائی لی، یہ تو خیر جھوٹ تو ہر دکاندار بول رہا ہوتا ہے لیکن میں سچے تاجر کی بات کر رہی ہوں، لیکن وہ آپ سے اگر پیسے لیتا ہے تو آپ کو چیز بھی اچھی ہی دیتا ہے،
ٹھیک ہے. تو اگر کبھی ایسا کوئی تاجر آپ کو مل جائے اور اگر آپ کبھی اس سے یہ معاملہ کر لیں, کوئی ایک چیز آپ خرید کے لے آئیں اور وہ چیز اگر اچھی آگے چلنا شروع ہو جائے, تو پھر بات کو سوچ لیں کہ آپ دکانوں میں سے کون سے دکاندار کے پاس جاتے ہیں اور کس دکان پر جا کر آپ کو جو ہے بڑی تسلی ہوتی ہے کہ نہیں بھی یہ جو دکاندار کہہ رہا ہے نا, یہ جو مجھے چیز دے گا کم از کم بازار میں دوسرے لوگوں کی نسبت یہ مجھے بڑی بہترین چیز دے گا. تو اب آپ کو سمجھ میں آیا کہ سچ جو ہے وہ کتنا فائدہ دیتا ہے, اور سچا انسان کیا ہوتا ہے, بہت زیادہ میٹھا ہوتا ہے, بار بار انسان جو ہے اس کی طرف جاتا ہے, پھر اس کی باتیں, اس کا معاملہ, یعنی وہ جو اس نے معاملہ کیا نا, کسی کوئی نیک تاجر تھا, کوئی سچا تاجر تھا, اس نے اچھا معاملہ کیا آپ کے ساتھ, تو پھر بار بار آپ جو ہیں اس کے پاس جائیں گے. تو اس کا معاملہ, اس کا طریقہ, آپ دیکھیے بہت سارے دکاندار ہوتے ہیں بڑی بدتمیزی سے بات کرتے ہیں. ایک دفعہ کوئی آپ سے بدتمیزی سے بات کر لے, اس کی دکان کے اندر اگر سونا بھی پڑا ہوتا ہے نا, تو آپ کبھی بھی اس طرف رخ نہیں کرتے, آپ کہتے ہیں جاؤ اس کو تو بات کرنے کی تمیز ہی نہیں ہے. اور ایک شخص ہوتا ہے کہ وہ 10-10 روپے کی جو چیزیں ہیں, اب تو خیر 10 روپے کی چیز بھی نہیں ملتی, چلے 20-20 کا لگا لیتے ہیں, تو وہ 20-20 روپے والی جو چیزیں ہیں وہ باہر روڈ پر لگا کر بیٹھا ہوا ہے, وہ زمین پر لگا کر بیٹھا ہوا ہے, ریڑی بھی اس کے پاس نہیں ہے, لیکن وہ اتنے اچھے طریقے سے بول رہا ہے, اتنے اچھی طرح معاملہ کر رہا ہے, تو آپ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کے پاس ویسے ہی جا کر کھڑے ہو جائیں گے, اور کچھ نہیں بھی لینا ہوگا پھر بھی اس کے اچھے معاملے کی وجہ سے آپ وہاں سے کچھ نہ کچھ لے لیں گے. تو یہ ہے سچا انسان, اچھا معاملہ کرنے والا انسان, اور ایسا معاملہ کرنے والا کہ اس معاملے میں اس کا طریقہ بھی اچھا ہو. تو اگر کسی شخص کی باتیں سچی ہوں تو پھر اس کا معاملہ, اس کا طریقہ, اور ان تمام چیزوں میں جو ہے ایک ایمان کی مٹھاس ہوتی ہے, اور وہ ایمان کی جو مٹھاس ہوتی ہے وہ اس کے آس پاس کے لوگوں کے لیے بھی باعث سکون ہو جاتی ہے, آس پاس کے لوگ بھی جو ہے وہ بھی اس سے راحت اور سکون حاصل کر لیتے ہیں. پھر صادق اور صدیق میں فرق یہ ہے کہ صدیق بہت زیادہ سچے کو کہتے ہیں, صادق بھی سچا ہے لیکن صدیق جو ہے وہ بہت زیادہ سچے کو کہتے ہیں, جو سچائی میں کامل ہوتا ہے, نہ صرف زبان سے بلکہ اپنے عمل سے بھی اپنی بات کو سچا کر دینے والا ہوتا ہے. ایسے انسان کا ظاہر اور باطن ایک جیسا ہوتا ہے, اسی لیے سچے انسان کو نیکی پر بھی استقامت حاصل ہوتی ہے. اور جو جھوٹا شخص ہوتا ہے نا, وہ کیا کرتا ہے, وہ رنگ بدلتا رہتا ہے, کبھی ایک رنگ میں کبھی دوسرے رنگ میں آ جاتا ہے. آپ دیکھیں ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے پھر کتنے ڈھیر سارے جھوٹ بولنے پڑتے ہیں, لیکن جو سچا شخص ہوتا ہے وہ نہ صرف قول کا بلکہ ارادوں کا اور عمل کا بھی سچا ہوتا ہے. اب ایک اور بہت ہی خاص الخاص جو نوٹس میں آپ کو دینے لگی ہوں وہ قرآن پاک سے ہیں. قرآن پاک میں جو صدق ہے, جو سچائی ہے, اس کا کلمہ 5 طرح سے استعمال ہوا ہے. 5 جگہ پر نہیں کہہ رہی, 5 طرح سے استعمال ہوا ہے. ایک ہے لسان الصدق یعنی سچی زبان, دوسرا ہے قدم الصدق یعنی سچا قدم, پھر یہ آپ کو بتاتی ہوں کون سا قدم ہے. پھر ہے مقام الصدق, سچائی والا مقام. پھر ہے مدخل صدق, آپ نے پڑھا ہوگا مدخل صدق جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی وہ بھی ابھی میں آیت بھی آپ کے سامنے لے کر آتی ہوں. اور پھر ایک ہے مخرج الصدق. اب آپ دیکھ لیجئے کہ یہ ایک آیت آپ کے سامنے آ رہی ہے اور اکثر ہم یہ پڑھتے ہیں ربی ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق واجعل لی من لدنک سلطانا نصیرا. اس میں دیکھیں 2 جگہ پر جو ہے وہ صدق کا جو کلمہ آیا ہے, ایک ہے مدخل صدق اور ایک ہے مخرج صدق. تو یہاں پر ہم اسی آیت کو دیکھ لیتے ہیں کہ مدخل صدق کیا ہے. مدخل صدق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مدینہ تھا جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم داخل ہوئے تھے. یہ سورۃ اسراء کی آیت ہے. اور اسی طرح مخرج صدق کیا تھا, تو مخرج صدق جو تھا وہ مکہ تھا. جیسے کہ آپ اور میں ہم سب جانتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ مکہ سے نکلے تھے اور مدخلہ داخل ہوئے تھے مدینہ میں. تو یہاں پر
مخرجہ اور جو ہے وہ مکہ کے لیے، اور مدخلہ جو ہے وہ مدینہ کے لیے یہ کلمہ استعمال ہوا۔ تو یہ دو کلمات تو آپ کو اس طرح سے بتا دیے گئے۔ آپ کو جو بتایا کہ قرآن پاک میں استعمال ہوا لسان الصدق، تو اس سے کیا مراد ہے؟ تو اس سے مراد یہ ہے کہ اللہ علیہ وسلم نبوت ملنے سے پہلے بھی ان کی زبان سچی تھی، تمام انبیاء کو بھی سچی زبانیں دی گئی تھیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی لسان الصدق دی گئی تھی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو تھے وہ صادق اور امین کے نام سے بھی پکارے جاتے تھے۔ اچھا، اب جو دوسری چیز آپ کو بتائی تھی، دوسرا کلمہ بتایا تھا، وہ تھا قدم الصدق۔ قدم الصدق سے کیا مراد ہے؟ تو اس سے مراد ہے جنت، یعنی جو ہمارے پاؤں رکھنے کی جو جگہ ہوگی، سچائی والی جگہ۔ پھر آتا ہے مقعد الصدق، تو اس سے مراد وہ سچا مقام ہوگا جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ملاقات کے وقت انسان کو نصیب ہوگا۔ جیسے میں نے آپ کو بھی شروع میں بتایا نا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہیں وہ قیامت کے دن جب آئیں گے، اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو ہے وہ اپنا دیدار کروائیں گے جمعے والے دن، تو وہ جو جگہ ہے جس جگہ پر وہ سارا دیدار جو ہے وہ کروایا جائے گا، اور جس جگہ پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو دیکھنے کا پورا انتظام ہوگا، جیسے ابھی میں نے آپ کو بتایا انبیاء بھی ہوں گے، اور شہداء بھی ہوں گے، صدیقین بھی ہوں گے، صالحین بھی ہوں گے، عام جنتی بھی آ جائیں گے، اور عام جنتی آپ دیکھیں صالحین ہوں گے تو آئیں گے، کیونکہ پھر تبھی جنت میں جا سکتے ہیں۔ اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اپنے فضل اور رحمت سے کچھ لوگوں کو جو ہیں وہ جنت میں بھیج دیں گے، تو وہ سارے جو ہیں وہ ٹیلوں پر بیٹھے ہوں گے۔ تو جب تمام جنتی جو ہیں وہ جنت میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دیدار کے لیے جس جگہ پر، جس مقام پر وہ اکٹھے ہوں گے، وہ مقام ہوگا مقعد الصدق، یعنی وہ سچا مقام جہاں پر انسان کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ملاقات کا شرف جو ہے وہ ملے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ دعا کر لیتے ہیں کہ یا میرے پیارے اللہ، یہ شرف ہم سب کو بھی حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما دیں، اور ہمیں بھی ایسے اچھے کام کرنے کی توفیق عطا فرما دیں کہ ہم سب بھی اس مقام کو پانے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا دیں، دنیا کی رونقیں پانے کے لیے نہیں بلکہ اس مقام کو پانے کے لیے۔ پھر قرآن پاک میں آیت بھی ہے جہاں پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسی مقعد صدق کے جو ہے اس کے بارے میں بتایا کہ متقی لوگ جو ہیں وہ باغوں اور نہروں میں ہوں گے، سچائی کے مقام پر ہوں گے، جنت کو ان کے گھر کو، اور جہاں وہ اللہ تعالیٰ سے ملاقات کریں گے ان تمام جگہ جو ہیں وہ جتنی بھی جگہ ہیں ان سب کو مقعد صدق کہا جا رہا ہے۔ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں جنت میں بھی سچے مقامات عطا فرمائیں، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں سچائی کے مقام پر کھڑا کریں، اور اللہ کرے کہ ہم سب بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ملاقات کے لیے جانے والے لوگوں میں شامل ہو جائیں، آمین یا رب العالمین۔ اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دیدار کرنے کے لیے بھی جو سب سے بڑی کوالٹی آپ کو مجھے ہم سب کو چاہیے، جو کہ میں نے ابھی آیات کے ذریعے آپ کو بتا دی، وہ ہے سچائی۔ خاص سچائی محض قول کی ہو بلکہ معاملے اور نیت کی سچائی ہو۔ اگر ان میں بھی سچائی ہوگی تو ہی ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا دیدار کر سکیں گے۔ اب ہم دیکھتے ہیں جھوٹ کے بارے میں، اب ہم پڑھ لیتے ہیں کہ بنیادی طور پر کذب جو ابھی ہم نے پڑھا نا، الکذب، تو کذب کا معنی ہے غلط خبر دینا۔ لفظی معنی کیا ہے کذب کا؟ غلط خبر دینا۔ عربی میں کہتے ہیں کذبت العین، آنکھ نے جھوٹ بولا۔ جیسے آپ دیکھیں کہ بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے، بھی آپ نے سنا ہو لوگوں سے، کیونکہ ہمارا تو بڑا کم ایسا ہوتا ہے نا، ہم کسی صحرا وغیرہ میں جائیں تو کبھی آپ نے سنا ہو کہ صحرا کی جو ریت ہوتی ہے وہ دور سے چمکتی ہے، اور وہ آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پانی ہے، اور لوگ اپنی جانیں ہلاک کر کے جب وہاں پہنچتے ہیں تو وہ ریت ہوتی ہے۔ تو یہ کیا ہوا؟ آنکھ نے جھوٹ بولا۔ اسی طرح جو سائیکالوجی ہے اس میں بھی ایک پورے کا پورا چیپٹر ہے جس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ جو آنکھ ہے
वो ऐसी ऐसी चीजें देख लेती है। चले मैं आपको फॉर एग्जाम्पल बताती हूँ कि आप कश्ती में बैठे हुए हैं, आप किसी भी बोट में बैठे हैं, ठीक है, और बोट क्या कर रही है कि अब आप कश्ती में बैठे बैठे जो ही आप किनारे की तरफ जाते जाते हैं, तो आपको क्या लगता है कि जैसे किनारा आपकी तरफ आ रहा है, आप नहीं जा रहे। तो ये क्या है? आंख का झूठ। इसी तरह आप कभी चल रहे हो और चलते चलते जो है वो आप चांद की तरफ देखें, तो आपको क्या फील होता है कि चांद जो है वो आपके साथ चल रहा है, चाहे आप आगे जाते हैं, आप पीछे जाते हैं, सब करते हैं। तो ये क्या है? आंख का झूठ। भी में इसको कहते हैं कज़बतल आइन, आंख ने झूठ बोला, यानी वो गलत देख लेती है। फिर इसी तरह कज़बस साइर का माना होता है ना चलना। साइर होता है ना चलना, तो कज़बस साइर का मतलब होता है ना चलना। झूठ का क्या माना है? खिलाफ हकीकत, खिलाफ वाकया, बेतहकीक बात, जो कि मुनाफकत का दरवाजा खोल देती है। और अगर इंसान इससे बाज ना आए तो ये इंसान को ईमान से भी फारिग कर देता है। दोबारा बता देती हूँ झूठ के बारे में, कि अगर इंसान झूठ बोलने से बाज नहीं आता तो ये इंसान को ईमान से फारिग कर देता है। अस्तगफिरुल्लाह रब्बिल आलमीन। आप देख लें, हम बजाते खुद किस कद्दर झूठे होते चले जा रहे हैं। दिन ब दिन हमारे अंदर जो है वो झूठ की आदत बढ़ती चली जा रही है। यही वजह है कि हमारे ईमान में कमी आती चली जा रही है, और आगे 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 जितनी नस्लें जो हैं वो हमसे आगे आती जा रही हैं, हम बजाते खुद झूठे हैं, फिर हमारी औलादें उससे ज्यादा झूठी, फिर उनकी औलादें उससे ज्यादा झूठी, और आहिस्ता आहिस्ता हमारी जिंदगियों से बरकतें उठ गई। हमारे अंदर जो रहमतें थी, जो फरिश्ते आते थे और सलाम करते थे सच्चे लोगों को, उनको जन्नतों की बशारतें देते थे, वो सब कुछ आहिस्ता आहिस्ता हमारे अंदर से खत्म होता जा रहा है। और मुनाफिक की भी सबसे बड़ी निशानी कि वो झूठ बोलता है, और फिर मुनाफिक कहाँ है? जहन्नुम के सबसे आखिरी दर्जे में। अल्लाहु अकबर। अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार, अल्लाहुम्मा अजिरना मिनन नार। आमीन या रब्बुल आलमीन।